اكبر کے سینے پر جی مجلوں میں دور لا گئے عابد کو کوفہ جام کا بازار کھا گیا I love you.
Thank you.
اس گھر کی عدیت کوئی سجاد سے پوچھے اس گھر کی عدیت کوئی سجاد سے پوچھے بچپن میں سکینہ کی کی کمر کیسے جھکی ہے بیشیاں
Shine, shine, shine.